अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 267 जो है उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनेगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 267। इस आयत में क्या बताया जा रहा है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो। यहाँ ईमान वालों से खिताब किया जा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो। अनफिकू, खर्च करो। अनफिकू, खर्च करो। मिन तय्यिबात मा कसबतुम, उन पाकीज़ा चीजों में से जो तुमने कमाई की, जो तुमने कमाई की। इस आयत से हमें क्या पता चलता है? यानी कि अपनी मेहनत से जो तुमने हासिल किया। यहाँ फिर ईमान वालों से खिताब दिया जा रहा है कि हम सबको हुक्म दिया जा रहा है कि इस हुक्म को सुनना और इस पर अमल करना जरूरी है। इस पर अमल करना इंसान ईमान के तकाजे पूरे करना है और इसके खिलाफ वर्जी यानी कि इसके खिलाफ जाना ईमान में कमी है। तो ईमान की सिफात के साथ अल्लाह सुब्हाना ताला पुकार रहे हैं कि ईमान की सिफात के साथ हमें पुकारा जा रहा है कि तुम्हारे ईमान का तकाजा है कि तुम ऐसा करो। क्या करो? कि खर्च करो। पीछे खर्च करने वालों के बारे में बात की गई। पीछे की आयत में, पिछली आयतों में क्या बताया गया? खर्च करने वालों के बारे में बताया गया कि वो तुम खर्च करो, तुम दिखावा ना करो, रियाकारी करके खर्च ना करो। ठीक है ना? और इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि तुम क्या है कि खर्च करने वाले के अंदर क्या सिफात होनी चाहिए और क्या नहीं। और यहाँ पर जो चीजें खर्च की जा रही है उनकी बात है, यानी कि जो कुछ खर्च किया जा रहा है उनके बारे में हिदायत दी जा रही है कि वो कैसा होना चाहिए। कि फरमाया कि मिन तय्यिबात, पाकीज़ा चीजों में से खर्च करो, उम्दा चीजों में से, है ना, जो अच्छी हो, जो हलाल हो, साफ सुथरी हो। और जो मा कसब तुम, जो तुमने खुद कमाई हो, जो तुमने खुद कमाई हो। तो गोया इंसान अपनी मेहनत से जो कुछ कमाता है वो सिर्फ उसका अपना नहीं हो जाता। वो बाहर जो है ना, वो बहरहाल क्या है, अल्लाह ने उसको दिया होता है और उसमें दूसरों का भी हक होता है। जहां तक इंसान की कमाई और कोशिश का ताल्लुक है कि उसे तो जो है ना एक नॉलेज ही किया जा रहा है कि माँ कसब तुम्हारी कोशिश है, तुमने कमाई है, तुमने कमाया है। यानी कि लेकिन यही तो मुतालबा है, तुम भी जो है ना कमाओ, तो भी वो तुम भी कमाओ, तो भी वो सिर्फ अपने ऊपर नहीं खर्च करो, उसमें से दूसरों पर भी खर्च करो। यहाँ पे कितनी खूबसूरत बात इस्लाम में बताई जाती है कि सिर्फ अपना ना देखो, सेल्फिश ना बनो, हमें दूसरों का भी ख्याल रखना चाहिए। ठीक है ना? तो इससे क्या पता चलता है कि जो अमवाले तिजारत है, यानी जिनसे इंसान तिजारत करता है, उस पर भी क्या है? ज़कात है। जो माल तिजारत है उस पर भी क्या है? इंसान तिजारत करता है, उस पर भी क्या है? ज़कात है। वमिम्मा, अब यहाँ पे आ रहा है वमिम्मा, और उसमें से भी खर्च करो। अब किस में से बताया जा रहा है? अखरजना लकुम मिनल अर्द, जो हमने तुम्हारे लिए जमीन में से निकाला है। यानी कि उस पर भी उस जो है ना उश्र की तरह इशारा है, यानी कि जमीन की पैदावार में से खर्च करने का हुक्म दिया जा रहा है। कि खर्च जो है ना, कुरान पाक में एक दूसरी जगह आता है कि और जो उसका हक उसकी कटाई के दिन, यानी कि जिस दिन फल उतरे उस दिन, फिर आगे बता दिया गया कि कितना फल होता है, कितना देना चाहिए। लेकिन एक बात काबिले गौर है कि जो है ना एक को कहा कि कसब तुमने काम किया उसमें, और दूसरे में क्या फरमाया कि अखरजना, यानी कि मिन जो है ना, मिम्मा, हमें निकाला है। यानी कि जमीन से जो कुछ निकालता है बंदा, जितनी चाहे मेहनत कर ले, जब तक अल्लाह सुब्हानहू ताला उसे ना निकाले कुछ भी नहीं निकाल सकता। बिल्कुल सही बात है ना कि अल्लाह ताला अगर बंजर जमीन में खेती करवा सकता है, उगा सकता है, उसी तरह बांझ औरत को एक बच्चा भी पैदा करवा सकता है। इसी तरीके से यहाँ बताया जा रहा है। और आगे की क्या है? तयम्ममुल खबीसा, और खबीस रद्दी बेकार देने का तो इरादा भी ना करना।
اب ہم کیا کرتے ہیں, ہمارا کیا حال ہوتا ہے, یعنی کہ اس میں سے جو نا کنڈم مال ہے اس میں سے نہیں کہہ رہا زکوٰۃ نکالو, بلکہ کون سا مال دو کہ من طیبات, عمدہ چیزوں میں سے, جو ان عمدہ چیزوں میں سے دو, کیونکہ تم اس وقت نیکی کو پا نہیں سکتے جب تک وہ خرچ نہ کرو جس سے تمہیں محبت ہے, جو تمہیں جو ہے نا جو تمہیں پسند ہے, جو کیا ہے, جب تک کہ وہ خرچ نہ کر جس سے تمہیں محبت ہے, جو تمہیں پسند ہے, جو تمہیں خود جو ہے نا اچھا لگتا ہے. یعنی کہ ایکسٹریم ہوتی ہے نا, ایک یہ کہ انسان خود چنی ہوئی چیز ہی خرچ کرے, یعنی اور دوسرا یہ کہ انسان انتہائی بیکار ردی چیز خرچ کرے. تو ان دونوں کے درمیان, ان دونوں کے بیچ اعتدال کیا جا سکتا ہے. بعض لوگ کیا کہتے ہیں, بعض لوگ کا ایسا ہوتا ہے نا کہ عام جو ہے نا اموال تجارت میں سے بات ہوتی ہے, جیسے کسی نے کپڑے کی جو ہے نا دکان کی اور اس میں سے زکوٰۃ نکالنی ہے, تو کیا کرتے ہیں بعض لوگ, کیا کرتے ہیں سال بھر میں جو کپڑا کنڈم ہوتا رہتا ہے اس کو ایک طرف اکٹھے کرتے رہتے ہیں, یا پھر جو بکتا نہیں اس کو کیا ہے اکٹھے کر کے رکھتے ہیں, اور آخر میں اس بالکل ردی بیکار چیز کو جو ہے نا جو کام کی نہ ہو وہ زکوٰۃ میں نکال دیتے ہیں. تو یہ ایک کیا ہے, یہ ایک ناپسندیدہ چیز ہے. زکوٰۃ کے لیے بھی جب انسان مال نکالے تو خبیث نہ ہو, گندا نہ ہو, ناپاک نہ ہو, خراب نہ ہو, بالکل بیکار اور ردی نہ ہو. ہاں اگر ایسا ہے کہ جو ہے نا پہننے کے قابل ہے, استعمال کے قابل ہے, کوئی زیادہ اعلیٰ جو ہے نا قیمت کا ہے, کوئی کام جو ہے نا کوئی کم قیمت کا ہے, کوئی کیا ہے درمیانہ ہے, تو ملا جلا تو ہو سکتا ہے, ملا جلا کر کے تو ہو ہی سکتا ہے کہ اب اس میں ایسا نہ کہ صرف سب سے بیکار, سب سے سستی والی, سب سے خراب والی چیز, اس میں ملی جلی چیز ہے, کوئی میڈیم ریٹ کا ہو, کوئی ہائی ریٹ کا ہو, کوئی ایک دم لو ریٹ کا, تو ملا جلا کے ہم دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن انتہائی ردی بیکار ناقص چیزیں نکال کر الگ کرنا کہ اس کو زکوٰۃ میں دے دیں گے, تو یہ درست نہیں. اب یہاں پہ کیا بتایا, ولا تیمم الخبیثہ, یعنی کہ منہ تنفقون, جو تم خرچ کرتے ہو, ولستم بآخذہ, یہاں پہ ہے نا اس آیت میں وَلَسْتُمْ بِآخِذِهِ, اور نہیں تم اس کو لینے والے, تم خود اس کو پسند نہیں کرو گے. اگر اس طریقے کی زکوٰۃ ہو اور تمہیں وہ مل رہی ہو تو اپنے آپ نے تم ہرگز نہ پسند کرو گے, ہے نا, ہم اپنے لیے خود پسند نہیں کریں. تو الا ان تغمضوا فیہ, یعنی کہ یہاں پہ مگر یہ کہ تم جو ہے نا تم آنکھیں جو ہے نا بند کر لو, کیونکہ جب جو ہے نا ضرورت ہے تو کیا کیا جائے کہ جب ضرورت ہے کچھ بھی نہیں, جب جو بھی ملتا ہے راضی پر رضا ہے, یعنی خود کے لیے بھی اگر ہم انسان اس چیزوں کے لیے راضی پہ رضا ہے تو پھر کوئی بات نہیں, تم آنکھیں بند کرو. وَاعْلَمُوا, اور جان لو ان اللہ غنی حمید, بے شک اللہ بے پرواہ ہے, اللہ کو ضرورت نہیں. کس چیز کی ضرورت نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو, تو ہم حمید جو ہے نا حمد, ہر حال میں جو ہے نا ہر حال میں قابل تعریف ہے. کیا اسے تمہارے نفقات کی ضرورت نہیں ہے, تمہارے مال کی ضرورت نہیں, وہ محتاج نہیں ہے تم جو ہے نا. تو یہاں پہ کیا بتایا, تو یہاں اگرچہ مال زکوٰۃ اور عمل جو ہے نا مال اشہر کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ لیکن اس کے علاوہ جو ہے نا اس کے علاوہ روزمرہ زندگی میں بھی ہمیں ایک اصول دیا جا رہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا معاملہ کرنے کا, اور وہ کیا ہے کہ جب تم کسی کو کچھ دو تو اچھی چیز دو,
जब तुम किसी को कोई चीज दो तो क्या है, अच्छी चीज दो। ऐसी चीज, ऐसी नहीं कि जो रद्दी बेकार हो, जो ना किसी के काम ना आने वाली हो, जो है ना महज खाना पूरी ना करो, सिर्फ खाना पूरी ना करो कि बस दे दिया काम खत्म हो गया। तो आप देखिए कि एक तो है सदका खैरात, वो तो आम तौर पर किसी जरूरतमंद को दिया जाता है, लेकिन रोज एक आम मर्ज जिंदगी में भी लेन देन होता है ना, तो जो सिर्फ मुस्तहिक हो नहीं दिया जाता, वो उसका खर्च करना मुस्तहब है, यानी कि पसंदीदा है, अजर सवाब का बाइस है। तो उसमें भी इंसान को इस चीजों का ख्याल रखना चाहिए कि महज खाना पूरी नहीं कर देना चाहिए। इसलिए कुछ भी दे दो, ये देखो कि जो तुम दे रहे हो दूसरा उसका करेगा क्या वो उस पर बोझ तो नहीं बन जाएगा। कि जैसे आम तौर पर तोहफे तोहाइफ जो है ना, तोहफे तोहाइफ हाँ लेन देन होता है, तो बाज़ औक़ात क्या होता है, उसमें क्या देखा जाता है कि बस ये जो है ना मौका है देने का, कि वक्त है कुछ भी दे दो, और उसमें क्या है, अमूमन वो चीजें दे दी जाती हैं जो खुद इस्तेमाल नहीं की जाती। और बाज़ औक़ात कुछ चीजें देखने में तो बड़ी खूबसूरत है लेकिन किसी के काम की नहीं होती, या फिर जिसको आप दे रहे हो उसके कुछ भी काम की नहीं होती। तो इस चीज से इंसान को क्या है, परहेज करा जा रहा है, बताया जा रहा है ना, इंसान को बताया जा रहा है, इंसान को परहेज करना चाहिए। क्या देना चाहिए कि तो ये बात, यानी कि तो ये बात जो है ना इसको क्या बोलते हैं, यानी कि खुशबू को भी कहते हैं, यानी खुशबू को देखकर इंसान का क्या मतलब खुशी आती है ना। तो तरोताजगी की तो इससे क्या अंदाजा कर सकते हैं कि जब आप किसी को कोई चीज दें तो उससे उसे खुशी का इजाफा हो, उसको वो जो है ना वो अच्छी लगे, वो जो है ना काबिल इस्तेमाल हो और फायदेमंद हो। तोहफे का लेन देन किस लिए होता है कि मोहब्बत में इजाफे के लिए, और अगर वो लेन देन मोहब्बत की बजाय नफरत में इजाफे का बाइस बन जाए तो फिर वो दिया हुआ जो है ना काम का ना अजर सवाब भी मिला और ना मोहब्बत में इजाफा हुआ। और जो पीछे कहा गया अपनी कमाई के किसी हिस्से पर कादिर नहीं, कुछ भी हासिल नहीं होगा, वो चीज भी जो है ना गई और फायदा भी कुछ ना हुआ। अगर हम ऐसी चीजें किसी को देते हैं तो वो चीज भी गई, ज़कात भी निकल गई, चीजें भी दे दी और कुछ फायदा भी नहीं हुआ, अल्लाह को पसंद भी नहीं आया। तो हदीस में आता है कि जो पसंद करे कि उसे आग से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, तो किस को पसंद है, सबको पसंद है ना इस चीज। तो बस चाहिए कि उसके पास उसकी मौत तो इस हाल में आए कि वो अल्लाह पर ईमान रखता है और आखिरत पर ईमान रखता है, और चाहिए कि ऐ लोगों की तरफ उस चीज के साथ जो वो पसंद करता है उसकी तरफ आए, यानी कि लोगों को वो दे, खुद लेना पसंद करता है, जो चीज खुद लेना पसंद करता है। जो शख्स ये चाहता है कि जहन्नुम से बचाया जाए, आग से बचाया जाए, जन्नत में दाखिल किया जाए, तो उसको चाहिए कि वो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो और इसी हाल में उसकी मौत आए, यानी कि उसका खात्मा ईमान पर हो और लोगों को वही दे जाए, लोगों के साथ वही जो है ना सलूक करे जो वो अपने लिए चाहता है कि वो लोग उससे सलूक करे। जो चीज उसे अपने लिए पसंद थी वो ही दूसरों के लिए पसंद करे, तो मसला ही हल हो जाएगा ना। तो बात ये है कि जो किसी को रिस्पेक्ट दे नहीं सकता उसको रिस्पेक्ट नहीं मिलती, जो मोहब्बत देता नहीं उसको मोहब्बत नहीं मिलती, जो किसी का एहतराम नहीं करता उसको एहतराम नहीं मिलता, जो किसी का अच्छा नहीं चाहता उसका भी अच्छा नहीं चाहा जाता। जो अपने लिए पसंद करो वही फिर दूसरे के लिए भी पसंद करो। हदीस में आता है कि वो शख्स मोमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने भाई के लिए वो पसंद नहीं करे जो वो अपने लिए करता है। तो हमें अपने लिए क्या मामला पसंद है, हमने साथ क्या मामला किया जाए कि एक मियार दे दिया गया, एक बात बताई गई कि जब किसी के साथ करने लगो तो जो है ना सोच लो क्या तुम अपने लिए चाहोगे, खुद को पसंद है, और अगर नहीं तो फिर रुक जाओ, जरा सोचो
ذرا جو ہے نا سوچ کے کرو اور جان لو کہ بے شک اللہ بے نیاز ہے، تعریف والا ہے، یعنی اللہ کو تمہارے مال کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر پھر انسان یہ سوچ کے دے نا کہ میں جو ہے نا کہ میں بندوں کو نہیں دے رہا، اللہ کو دے رہا ہوں، پھر کیسا دے گا؟ کیونکہ ہم بندے کو دے رہے ہوتے ہیں نا، تو ہم سوچتے ہیں کہ انسان ہی تو ہے، جیسا انسان ہوتا ہے نا ویسا ہی معاملہ کر لیتے ہیں۔ کوئی ہمارے ساتھ اچھا ہوتا ہے تو ہم بھی اس کے ساتھ اچھے بن جاتے، اور جو ہمارے ساتھ اچھا نہیں ہوتا تو ہم بھی اس کے ساتھ کیا ہے، اچھے نہیں ہوتے۔ تو اس پر بھی ایک حدیث ہے کہ تم اپنے رویے کو لوگوں کے جو ہے نا تابع مت کرو، یہ مت کہو کہ لوگ اچھے ہوں گے تو ہم بھی اچھے ہوں گے، وہ اچھے نہیں تو ہم بھی اچھے نہیں۔ کیا کرنا چاہیے؟ جو ہمارے نزدیک درست ہے، ہمارا عمل لوگوں کے رائے کے تابع، لوگوں کے رویے کے تابع نہ ہو، کیونکہ وہ میں سے اچھا نہیں، لہٰذا میں کیوں اچھا ہوں، ایسا ہمیں نہیں سوچنا ہے۔ کیا ہم وہ چیز دے سکتے ہیں جو ہماری ضرورت کی نہیں لینے والے کی ضرورت کی ہے نا؟ دے سکتے تو ہاں دے سکتے، جس سے وہ جو ہے نا پہن کر خوش ہو۔ ابھی جیسے ہمارے پاس بہت سارے کپڑے ہیں، ہمارے پاس کبٹ میں رکھنے کی جگہ نہیں، اور اس سے کسی کی ضرورت پوری ہو رہی ہے، اور اچھے کپڑے وہ پہن سکتے، تو وہ اس طریقے سے ہم کسی کو دے سکتے ہیں۔ یہ اس لحاظ سے کہ ہاں چلو میرے پاس ابھی بہت سارے اور اس سے کسی کی ضرورت بھی پوری ہو رہی، تو ہم دے سکتے وہ پھر خوش ہو، اس کی ضرورت پوری ہو جائے۔ پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں کہ جو ہے نا پوچھا کہ کیا کھا رہے کرے، یعنی کہا کہ جو ضرورت سے زائد ہو، یعنی کہ بعض چیزیں کیا ہے، ہماری ضرورت سے زیادہ ہو جاتی ہیں، چھوٹی ہو جاتی ہیں، یا پھر کسی اور بھی وجہ سے ہم اس کا استعمال نہیں کر سکتے، بجائے کہ وہ ضائع کر دی جائے، خراب کر دی جائے یا پھینک دی جائے، وہ کسی نہ کسی کے استعمال لائی جائے۔ لیکن یہ اصول جو دیا جا رہا ہے نا کہ جب آپ زکوٰۃ کا مال نکالیں یا پھر اللہ کی خاطر صدقہ خیرات کریں یا پھر کسی کو کھانا کھلائیں، تو بالکل ردی بیکار چیز مت دیں، نہ دے۔ اس وقت ہم یہ سوچیں کہ ہم اسے پسند کریں گے کہ نہیں کریں گے، ہے نا۔ الحمدللہ ہماری تفسیر مکمل ہو چکی ہے۔ تو ہم نے اس آیت سے کیا سیکھا کہ ایمان والوں کی صفت کیا ہے کہ خرچ کرنا۔ انفقو سے کیا مراد ہے کہ جو ہے نا کیا بتایا، طیبات پاک چیزوں میں سے خرچ کرو۔ طیبات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاک چیز یعنی کہ حلال چیز، ہے نا۔ اور پھر کیا ہے ازاکات یعنی کہ فرض صدقہ، اور پھر مال ازاکہ یعنی کہ تجارت و سنت، اور مال عشر کیا ہے کہ فصل اور باغات کی پیداوار، ہے نا۔ مال عشر کیا ہوتا ہے؟ عشر یہاں پہ دو جگہ ہم نے اس کی تفسیر بیان کی ہے نا، تو فصل اور باغات کی پیروی۔ اور زکوٰۃ دیتے وقت نیت کیسی ہونی چاہیے؟ اللہ کی خاطر دینا ہے نا، دل کی خوشی سے دینا ہے، قبولیت کی دعا کرنی ہے۔ یہ نہیں کہ ہم نے دے دیا تو بس بہت چوڑے ہو گئے کہ ہم نے بہت بڑا کام کر دیا، نہیں، اللہ کی خاطر دیں، کیونکہ اس میں کسی کے پھر اس میں شریک نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کو دکھانے کے لیے یا اپنے آپ کو بڑا بننے کے لیے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کے لیے، اس طریقے سے نہیں، دل کی خوشی سے دے کہ ہم کس کو دے رہے ہیں۔ یہ انسان کو نہ سوچے کہ یہ انسان کو دے رہے ہیں۔ ہم نے ابھی پڑھا نا اس میں کہ ہاں ہم نے یہ نہیں سوچا ہم اللہ کو دے رہے ہیں، اللہ کو ہماری چیزوں کی ضرورت نہیں، لیکن اس کے نام پہ ہم دے رہے ہیں نا، تو کس کے نام پہ دے رہے ہیں؟ اتنا بڑا مطلب سوچے تو صحیح، کائنات کا بچہ جس نے آپ کو ہر ایک چیز اسی نے دی، اس کے نام سے دے رہے ہیں۔ تو اور کیا ہے؟ قبولیت کی دعا کری، یہ نہیں کہ دے کر کے بس چھوڑ دیا، ہمیں قبولیت کی بھی دعا، یا اللہ میری چھوٹی سی چیز جو ہے دے رہی ہوں لیکن اسے تو قبول کر لینا، اس میں کسی کے خاطر یا کسی کو دکھانے کے لیے یا کاری کے لیے نہیں، میں صرف تیرے لیے دے رہی، خالص تیرے۔ اور جو دل کا حال ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور جانتا ہے۔ پھر ریاکاری سے پاک ہو، وہ دکھاوا کر کے نہ ہو۔ پھر زکوٰۃ میں خبیث چیزوں کو اللہ کی راہ میں دینے سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ کیونکہ جو ضرورت مند اللہ کے قریب ہوتا ہے، اللہ کے کیا ہوتا ہے؟ قریب ہوتا ہے۔ ضرورت مند کو دینا دراصل اللہ کو دینا ہے۔ اگر کوئی ہم کو خبیث یعنی کہ ناپاک چیزیں دے تو کیا ہم اس کو دینا پسند کریں گے؟ نہیں پسند کریں گے نا۔ پھر الحمدللہ ہماری مختصر سی تفسیر جو ہے مکمل ہو چکی ہے۔ بہت ہی دھیان سے سنیں گے، اور جو لاسٹ میں یہ جو کوشچنس ہوتے ہیں نا اسے آپ ضرور لکھ لیا کریں، تاکہ ہمیں اس آیت کا جو ہے نا چھوٹا سا کنکلوژن سمجھ میں آ جائے کہ ہاں اس آیت سے کیا ہم نے پتہ کیا، ہمیں اس آیت سے کیا پتہ چلا، تاکہ ہم دوسروں تک بھی پہنچانے کے لیے ہمارے پاس ایک جو ہے نا ایک نوٹس بھی رہے گا بنا ہوا ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو چلیے ہم
پوری فیملی ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.